अहमद व नस्सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। बिरादरान इस्लाम और मेरे दुनिया के इंसानों, आजकल इंसान एक बात के पीछे बहुत पड़ा है भाई, सुकून नहीं रहता। कोई कहीं पर भी यहाँ से वहाँ तक भटकता है, तो कोई रात दिन काम करता है, तो फला इब्न फला कहता है मुझे रब नज़र नहीं आता है बोले। तो कोई नमाज पढ़ता है, सुकून करता है, तो अक्सर एक कहता है भाई बोले मुझे अपने लवर में या अपनी बीवी में या अपने भाई में या फिर किसी और में रब नज़र आता है। मैंने इसके ऊपर फेसबुक पे मोहम्मद साकिब मेरे आईडी में, मुझसे बगैर मिले बगैर पूछे देख लीजिएगा, मोहम्मद साकिब आईडी में लिखा भी हूँ कि अल्लाह यानी रब किसी इंसान में नज़र आता है या नहीं आता है। और ये जुमले जज्बाती है या फिर हकीकी है या फिर जज्बाती है, हकीकी है या आर्ट्स के जज्बाती है। चलिए आज इसका जवाब आपको हम देते हैं कि क्या बात होती है असल। जी, रब यानी अल्लाह इंसान में अल्लाह की तजल्ली यानी कि इसके अंदर संजीदगी है, तो उसमें अल्लाह नज़र आएगा। ऐसा बोलते हैं यार उसको देखा तूने कभी, उसको देखकर अल्लाह याद आ जाता है, तो उसी को रब कहते हैं। रब यानी पालनहार यानी अल्लाह, रब कहते हैं पालनहार, और असल पालनहार पालने वाला सिर्फ अल्लाह है। तो अब कोई लवर्स या फिर मोहब्बत करने वाले या फिर कपल्स या जोड़ा कहते हैं कि भाई एक दूसरे में लव में, उसे क्या कहते हैं, एक दूसरे में लवर्स में रब नज़र आता है। तो जी ऐसा हो सकता है कि इंसानों में नज़र आए रब, लेकिन हकीकी शक्ल में नहीं, सिफाती शक्ल की हकीकत यानी क्वालिटीज़ की बिना पे हम कहते हैं ना कि वो इंसान बहुत सादा है मगर उसमें अल्लाह नज़र आता है। बोले करता क्या है, रेलवे प्लेटफॉर्म पे बोले मजदूरी करता है, मगर उसकी बातें, उसकी संजीदगी, उसका सुकून और उसका समझना इस कदर बेहतर है कि उसमें अल्लाह नज़र आता है। तो रब नज़र आने की वजह किसी इंसान की अकली संजीदगी, उसकी अल्लाह के तई भी संजीदगी और खौफ व तक़वे से ऐसा होता है। मसलन एक वाक़या है कि एक नौजवान शख्स हज के लिए गया, और जब वो हज के लिए गया तो उसने काबतुल्लाह को देखा, और बहुत से वली भी थे उस ज़माने के, बड़े बड़े वली थे, अब्दालों का ज़माना था, कुतुब अब्दालों का। लेकिन जैसे वो नौजवान हज को जाता है तो जैसे काबतुल्लाह पहुंचता है, फिर दुआ करता है, तो एक चीख निकलती है उसकी और वो ख़त्म हो जाता है। और चीख निकलने के बाद जब वो ख़त्म होता है तो उसके पीछे उसके कई वली होते हैं और वो अल्लाह को प्यारा हो जाता है। यानी वो अल्लाह के इस स्टेज पर आ जाता है कि वो अल्लाह को देखे, अब मिल लिया हो। जी, लास्ट स्टेज पर आ जाता है। मेरे कहने का मतलब ये है कि इंसानों में अल्लाह यानी रब नज़र आना फितरी बात है, लेकिन कोई ये कह दे सो जज्बाती तौर पे कि इसमें अल्लाह नज़र आता है, भले ही उनमें सिफात नहीं है, नज़र आता है तो नहीं, मेरे बड़े भाई है बोले उनमें अल्लाह नज़र आता है। तो मैंने एक बात और नोटिस किया, मैंने कहा अच्छा एक बात बताओ, कभी कभी तुम्हारा दिल कहता है कि उनसे बात नहीं करना, उनको देखना नहीं, उस वक्त क्या होता है? फिर उसने कहा यार हाँ ऐसा होता है, कभी कभी मैं उनको देखना नहीं पसंद करता, चाहे बीवी हो या शोहर हो, बीवी हो या भाई हो या वालिद हो, और कभी उनसे मिलने को बहुत दिल कहता है। तो मैंने कहा अल्लाह एक मुस्तकिल है, अल्लाह है ना जो, वो ज़ात मुस्तकिल है। इंसान के अंदर अगर वो क्वालिटी मुस्तकिल नहीं हो कि अल्लाह की ज़ात की, तो कभी हम उनको मिलना पसंद नहीं करते, कभी नहीं। यानी उसमें अल्लाह का अक्स वो अपने अंदर ले रहा है, खूबियाँ, तो मुस्तकिल तौर पर लेगा तो आप कहेंगे कि मुस्तकिल उसमें अल्लाह नज़र आता है। लेकिन अगर वक्ती तौर पर लेता है फिर वो एक आर्टिफिशियल बनावट होती है। कभी कभी तो आप मिलने को दिल नहीं बोलता है, बात करने को दिल नहीं बोलता है, तब क्या होता है बोले, हालांकि आप तो कह रहे थे कि उनमें अल्लाह नज़र आता है।
یا تو پھر وہ آپ کو سمجھ نہیں رہے ہوں گے وہ حساب سے، تو اس وقت اللہ نظر نہیں آتا ہے۔ اللہ کا نظر آنا یا نہیں نظر آنا انسانی کوالٹیز کی بنیاد پہ ہوتا ہے کہ انسان کے اندر کتنی اچھی صفات ہے، کہ انسان کے اندر کتنی اچھی صفات ہے۔ جس انسان میں خود اچھائی ہوگی، نیکی ہوں گی، وہ دوسروں میں بھی اچھائی اور نیکی تلاش کرے گا اور کہیں گا اس میں اللہ نظر آتا ہے۔ تو آپ کو کسی اور میں اللہ نظر آنے کے لیے خود بھی اچھا ہونا ضروری ہے۔ بھئی اللہ نے تو کہہ دیا کہ اللہ اس کو ملے گا جو لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، یعنی نیکی سیکریفائس کی بلندیوں پر، کائے کی بلندی پر ہو، نیکی کی، اچھائی کی، بھلائی کی، ویل لائف کی لابھارتی ہو دنیا کے لیے، وہ اس کو مل جائے گا۔ لن تنالوا البر تنفقوا حتی مما تحبون، یہ قرآن کی آیت ہے۔ تو اس کے اندر یہ کہا گیا کہ تم نیکی کی بلندی پر نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ تم اپنی بہترین چیزیں اللہ کو قربان نہ کر دو، یا پھر تم بہترین سیکریفائز نہ کرو۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ گھر قربان کر دو یا بیوی قربان کر دو، مطلب یہ ہے کہ تم اپنے آپ پہ کنٹرول رکھتے ہوئے اللہ کی طرف بڑھو۔ جی، اور اس حساب سے دیکھا جائے تو اللہ ان لوگوں کے دلوں میں ہے جو کہ کسی خاص مقصد کے لیے ہیں، جی رہے ہیں اور کچھ کام کر رہے ہیں، اور اس کام کے لیے، اچھے کام کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں۔ مثلا مولانا آزاد نے اپنے مال کی قربانی دیے آزادی کی خاطر، مثلا ابوبکر صدیق نے قربانی دی مسلمانوں کی خاطر، مال دیے حضرت عمر نے۔ کئی مواقع ایسے ہیں جس میں قربانیاں کہاں ہیں، تو جس نے قربانی زیادہ دیا ہوگا، سیکریفائز زیادہ دیا ہوگا آپ کی خاطر بھی، اور آپ کو ایسا لگے کہ یہ انسان فطری طور پہ اسلام کی نظر میں بھی یہ قربانی بہتر ہے، آپ کے لیے بھی دیا اور اسلام کی نظر میں بھی، تو اس میں آپ کو اللہ نظر آئے گا۔ صرف آپ کے لیے نہیں، اوروں کے لیے بھی کر رہا ہوں تو اس میں اللہ نظر آئے گا۔ اچھا، سخی جو لوگ رہتے ہیں ان میں زیادہ اللہ نظر آتا ہے۔ سخاوت اللہ کی صفت ہے وہ بھی، کیونکہ اللہ غرور کو پسند نہیں کرتا، غرور صرف اللہ کی صفت ہے۔ تو جو انسان زیادہ سخاوت کرتا نا، اس میں بھی اللہ کی صفت زیادہ ہوتی ہے۔ سخاوت سمجھتے بانٹنے والا، کیونکہ اللہ کی نعمتیں ساری، حقیقت میں نعمتیں ساری اللہ کی ہیں، لیکن کسی انسان کے پاس زیادہ روپے ہیں یا کوئی چیز زیادہ اویلیبل ہے اور اس کو بانٹتا ہے وہ، بس کہ اس کو یہ چیز دے دیا، اس کو دوبارہ نہ دیکھوں گا، اس بنا پہ بھی اس میں اللہ نظر آتا ہے، رب نظر آتا ہے۔ اچھا، آج کل کے نوجوان ایک بات کہتے ہیں کہ بھئی بھلا لور میں دیکھو، تو بولے اس میں لور میں اللہ نظر آتا، اس میں کوئی صفت ہے؟ وہ تو گالیاں دیتی ہے آپ کو رات دن، اس میں کوئی سنجیدہ صفت دیکھی آپ نے؟ مہمان نوازی کی ایک عادت ہے بہت اچھی، کہ بھوکوں کو کھانا کھلاتی ہے، تو وہ صفت ہے، تو ہو سکتا ہے نا اللہ نظر آئے، نہیں تو بے حیا ہو، بے شرم ہو، اور آپ جیسے نیک انسان کو مہرا بنا رہی ہو، تو پھر آپ کیا کریں گے اس وقت؟ اس میں اللہ نظر آئے گا؟ اس میں شیطان نظر آئے گا؟ تو اللہ نظر آنے کا مطلب ہے انسان کو خود اللہ مل گیا تو اس کے اندر وہ صفات خود بخود آتی ہیں۔ اب بتاتا ہوں آپ کو لاسٹ ٹپ میں ایک اچھی پوائنٹ کی اور بہترین بات، کہ اگر آپ کو یہ بات سمجھنا ہے کہ میرے اندر اللہ ہے یا سامنے والے میں اللہ ہے، تو آخری سٹیج میں ایک ہی بات سمجھنا ہے آپ کو، کہ جس انسان کے اندر زیادہ اللہ کی کوالٹیز ہوں گی اس میں زیادہ اللہ نظر آئے گا۔ اور انسان کو اللہ نے ایک چیز منع کیا اللہ کی کوالٹیز میں، وہ ہے غرور کرنا، تکبر کرنا۔ کہیں بھی بیٹھ جا رہے، کبھی نیچے بیٹھ جا رہے، کبھی اوپر بیٹھ جا رہے، کبھی نہانے کو کھیتوں میں چلے جا رہے، تو کبھی نہانے کو عالیشان اے سی میں نہا رہے، تو کبھی اسی ہوٹل میں رک جا رہے، کار ہے مگر سادے بیٹھے ہیں، غرور نہیں ہے، تکبر نہیں ہے، تب جا کے آپ میں اللہ نظر آتا ہے۔ جی، آخری سٹیج میں، یعنی اللہ کی ساری کوالٹیز کو اپنے اندر لو۔ اللہ رحیم ہے، رحم کرنا سیکھو۔ اللہ غفور الرحیم ہے، تو غفور الرحیم بنو۔ اللہ نکتہ نواز ہے، تو پوائنٹ نواز بنو۔ اللہ سخاوت کو پسند کرتا ہے، تو سخی بنو۔ اللہ محبت کرنا پسند کرتے ہیں، محبت کرنا پسند کرو، نفرت کرنا ختم کرو کسی سے بھی، محبت پہ بنیاد ڈالو۔ اللہ انصاف کرنا پسند کرتا ہے، تو انصاف کرنا کرو۔ بہت سی چند میجورٹی بتاتا ہوں آپ کو جس میں انسان کو اللہ بہت نظر آتا ہے، جس کے اندر انصاف زیادہ ہو، سخاوت زیادہ ہو،
انصاف، ججسٹی، سخاوت، چیریٹیبل ہو دو، اس میں زیادہ اللہ نظر آتا ہے انسان کو. یہ کچھ صفات ایسی پڑی جائیں، کچھ صفات میجر ایسی ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی. اللہ کی تجلی حاصل کرنے کا اور کسی انسان میں اللہ نظر آئے، کچھ خاص باتیں یہ ہوتی ہیں. اچھا، کبھی کبھی انسان کسی کی حیت اتنی زبردست ہوتی ہے کہ کہتا ہے کہ اس میں اللہ نظر آتا ہے. حیت مطلب داڑھی ہے، بزرگ دکھ رہا، سفید داڑھی ہے وہ، لیکن اس کے ساتھ اس کے اندر وہ تاثر بھی ہوتا ہے. اور جو باتیں میں نے کہا نا، وہ اس کو ناپنے کا آلہ ہے، وہ اس کو کہ اس کی گہرائی کو سمجھنے کا آلہ ہے. والسلام، اللہ حافظ، شب بخیر، دن بخیر.